اللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعد وعلى آلہ واصحابہ الذین اوفوا عہدہ الذین ہم مفاتیح الرحمۃ ومصابیح الغرر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الرجل ليدرك بحسن خلقه درجة قائم وصائم أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد واجب الاحترام بزرگو اور عزیز ساتھیو ربیع الاول کا پہلا جمعہ ہے بارہ مہینوں میں سے ربیع الاول ایسا مہینہ ہے جس کی نسبت دو جہاں کے سردار سید الاولین والآخرین حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جانب ہے. آپ کی ولادت بھی اسی مہینے میں ہے، آپ کی ایک روایت کے مطابق بعثت اور نبوت بھی اسی مہینے میں ہے، آپ کی ہجرت بھی اسی مہینے میں ہے، اور آپ کا وصال اور آپ کا سفر آخرت بھی اسی مہینے میں. ہمارے اسلاف کا یہ طریقہ رہا ہے کہ وہ ربیع الاول کا جو پیغام ہے وہ ربیع الاول میں نبی کی امت تک پہنچاتے رہے. ولادت کے واقعے کی بجائے ولادت کا مقصد لوگوں کو سناتے رہے. حضور علیہ السلام کی سیرت اور آپ کی نبوت کا پیغام آپ کی تعلیمات سے لوگوں کو روشناس کراتے رہے. حضور علیہ السلام کی تعلیمات میں سب سے نمایاں تعلیم آپ کا اخلاق ہے جو اصلی میلاد ہے.
حضور علیہ السلام اللہ سے اخلاق عالی لے کر تشریف لائے. اللہ نے اپنے حبیب کو اخلاق عالیہ سے متصف فرمایا اور قسمیں اٹھا کے فرمایا، میرے حبیب انک لعلی خلق عظیم، آپ بہت بڑے اخلاق والے ہیں، آپ اخلاق عالیہ سے متصف ہیں، آپ کو ہم نے نمایاں اخلاق عطا فرمائے ہیں. اور خود بھی حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، مجھے اس لیے بھیجا گیا کہ میں مکارم اخلاق کی تکمیل کروں. اخلاق تو حضرت آدم علیہ السلام سے چلے آ رہے ہیں، لیکن جس طرح نبوت کی تکمیل حضور پہ ہوئی، اخلاق کی تکمیل بھی حضور پہ ہوئی. جیسے آپ خاتم الانبیاء ہیں، ایسے آپ خاتم الاخلاق ہیں. سارے اخلاق کی تکمیل اللہ کے حبیب پر ہو گئی. شروع ہوئے تھے آدم علیہ السلام سے، اور اخلاق کی تعلیم کا اختتام ہوا ہمارے آقا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر. اخلاق کسے کہتے ہیں، اسے سمجھنے کی ضرورت ہے. عام طور پر ہم اچھے اخلاق کا معنی یہ سمجھتے ہیں کہ کسی کے ساتھ عاجزی کے ساتھ ملا جائے، پیش آیا جائے، اس کی بات کو سنا جائے. یہ اخلاق کا ایک جز تو ہے، ایک حصہ تو ہے، لیکن یہ کامل اخلاق نہیں. اخلاق کسے کہتے ہیں؟ اہل علم نے لکھا ہے، اخلاق کا معنی یہ ہے کہ انسان کا جس کسی کے ساتھ بھی تعلق ہے، جیسا بھی ہے، اس تعلق کو اچھے انداز کے ساتھ پورے کرنے کا نام اخلاق ہے. آپ کا تعلق انسانوں سے ہے، انسانوں سے اپنا تعلق اچھے انداز کے ساتھ پورا کر دیں، آپ صاحب اخلاق ہو گئے. آپ دکاندار ہیں، تاجر ہیں، گاہک کے ساتھ، کسٹمر کے ساتھ آپ کا تعلق ٹھیک ہو، آپ کا رویہ ٹھیک ہو، آپ کا معاملہ ٹھیک ہو، تو آپ نے گاہک کے ساتھ حسن اخلاق کا معاملہ کیا. اور اگر آپ کا تعلق اس سے ٹھیک نہیں ہے، آپ کا معاملہ اس سے ٹھیک نہیں ہے، آپ کی زبان اس سے ٹھیک نہیں ہے، آپ کی ادا اس سے ٹھیک نہیں ہے، آپ کا لہجہ اس سے ٹھیک نہیں ہے، آپ کا لین دین اس سے ٹھیک نہیں ہے، آپ اس کے ساتھ صداقت کے ساتھ نہیں پیش آئے، آپ نے اس کے ساتھ جھوٹ بولا، کس بیانی کی، آپ نے اس کو دھوکہ دیا، تو اس کا معنی یہ ہے کہ آپ کا اخلاق اس کے ساتھ ٹھیک نہیں. علی ہذا القیاس،
آپ باپ ہیں، آپ اولاد کے ساتھ اپنا تعلق ٹھیک رکھیں تو آپ کا اولاد کے ساتھ اچھا اخلاق والا برتاؤ ہوا. آپ اولاد ہیں اور آپ اپنے ماں باپ کے ساتھ برتاؤ ٹھیک رکھیں، تعلق ٹھیک رکھیں، تو آپ نے اپنے والدین کے ساتھ حسن اخلاق کا مظاہرہ کیا. یہ اخلاق ہیں اور قرآن نے یہ اخلاق بیان کیے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ اخلاق بیان کیے. آپ اگر والد کی خدمت نہیں کر رہے، والد کی اطاعت نہیں کر رہے، والد کے ساتھ آپ نرمی سے نہیں پیش آ رہے، والدین پہ آپ خرچ نہیں کر رہے، تو آپ یقین جانیے آپ بد اخلاق ہیں. آپ مانے نہ مانے، میں مانوں نہ مانوں، ہم بد اخلاق ہیں اگر ہمارا والدین کے ساتھ تعلق ٹھیک نہیں. ہم کسی کے پڑوسی ہیں، پڑوسی کے ساتھ ہمارا ایک تعلق ہے، اگر ہم اس تعلق کو ٹھیک نہیں نبھاتے تو ہمارا اخلاق ٹھیک نہیں. اور اگر پڑوسی کے ساتھ ہم تعلق ٹھیک نبھا رہے ہیں، وہ ہماری ایذاؤں سے محفوظ ہے، ہم اسے ستاتے نہیں ہیں، ہم اسے تنگ نہیں کرتے، تو ہم حسن اخلاق کا مظاہرہ کر رہے ہیں. ہمارا ایک تعلق رشتہ داروں سے، اگر ہم اپنے رشتہ داروں کے ساتھ ٹھیک تعلق نبھا رہے ہیں تو ہم حسن اخلاق والے، بحیثیت شوہر کے اپنی بیوی کے پورے حقوق ادا کر رہے ہیں تو ہم اخلاق عالیہ کا مظاہرہ کر رہے ہیں. لیکن اگر بحیثیت شوہر کے ہم بیوی کے حقوق نہیں ادا کر رہے، ہم بیوی کے نان نفقے سکنا یعنی جو تین حق شریعت نے اس کو دیے، اس کا کھانا، اس کی رہائش، اس کا خرچ، ہم اس کو نہیں دے رہے، ہم اس کے ساتھ مروت کے ساتھ پیش نہیں آ رہے، ہم اس کے ساتھ نرمی کے ساتھ پیش نہیں آ رہے، آواز رکھو، ہم اس کی کمیوں کوتاہیوں کو اگر نظر انداز نہیں کر رہے تو معنی یہ ہے کہ ہم اچھے اخلاق والے نہیں ہیں، ہمارا اپنی بیوی سے برا اخلاق ہے. اہل علم نے تو یہاں تک لکھا کہ اگر جانور سے تعلق ہے تو اس کے ساتھ بھی وہ تعلق ٹھیک نبھاؤ، یہ اخلاق ہے. اور اگر ہم تعلق انسانوں سے ٹھیک نہیں نبھاتے، ہم تعلق رشتہ داروں سے ٹھیک نہیں نبھاتے، ہم تعلق اگر ملازم ہیں اپنے سائل کے ساتھ ٹھیک نہیں نبھاتے، اپنے کلائنٹ کے ساتھ ٹھیک نہیں نبھاتے، ہم بحیثیت تاجر کے اپنے گاہک کے ساتھ تعلق ٹھیک نہیں نبھاتے تو ہم بد اخلاق ہیں. اور ہمارے آقا کا ترہ امتیاز یہ تھا کہ آپ اخلاق عالیہ والے تھے. حضور کو اللہ نے اخلاق عالیہ سے نوازا تھا، اس لیے فرمایا مجھے تو اللہ نے بھیجا ہی اس لیے
بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، کہ میں اخلاق کے طریقوں کو مکمل کر دوں، تمہیں اخلاق عطا کر دوں، تمہیں اخلاق سکھا دوں، تمہیں با اخلاق بنا دوں. کیوں؟ اس لیے کہ فرمایا اخلاق اتنی بلند چیز ہے، خیارکم احسنکم اخلاقا، خیارکم احسنکم اخلاقا، تم میں سب سے اچھا وہ ہے جو اچھے اخلاق والا ہے. یہ اصلی میلاد ہے میاں، یہ میلاد سیکھو آپ کو کام دے گی. خیارکم احسنکم اخلاقا، تم میں سب سے اچھا وہ ہے جو اچھے اخلاق والا ہے. اور فرمایا اچھے اخلاق کے بارے میں کتنی عجیب اور خوبصورت بات ارشاد فرمائی. ہم اخلاق کو کچھ سمجھتے ہی نہیں. ان الرجل لیدرک بحسن خلقہ درجت قائم وسائم، تم اپنے اخلاق اچھے کر لو، لوگوں کے ساتھ اپنے اخلاق اچھے کر لو، ان اچھے اخلاق کی برکت سے اللہ تمہیں اس آدمی جیسا اجر عطا کر دے گا جو دن کو روزے رکھتا ہو اور رات کو اللہ کے حضور کھڑے ہو کر عبادت کرتا ہو. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. تم اخلاق اچھے رکھو، سیکھو اچھے اخلاق. اور یاد رکھو ایک بات، اچھے اخلاق صحبت کے بغیر نہیں ملتے، پڑھنے سے نہیں ملتے. اللہ والوں کی اور دین والوں کی صحبت میں بیٹھنے سے ملتے ہیں. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو شخصیات سے شخصیات میں منتقل ہوتی ہیں. صحابہ نے حضور سے اخلاق سیکھا حضور کی خدمت میں رہ کر، حضور کی صحبت میں رہ کر، محض قرآن پڑھ کر نہیں، قرآن پہ عمل کرنا حضور نے سکھایا انہیں. انہوں نے حضور کو دیکھا، حضور غصے کو کیسے قابو کرتے ہیں، انہوں نے حضور کو دیکھا حضور کیسے درگزر فرماتے ہیں، انہوں نے حضور کو دیکھا حضور رحمت کے ساتھ کیسے پیش آتے ہیں، انہوں نے حضور کو دیکھا حضور شفقت کے ساتھ کیسے پیش آتے ہیں، انہوں نے حضور علیہ السلام کو دیکھا حضور عاجزی کیسے فرما رہے ہیں، انہوں نے حضور کو دیکھا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کس طرح بہادر ہیں، انہوں نے حضور کو دیکھا حضور کس طرح سخی ہیں، انہوں نے حضور کو دیکھا حضور کس طرح دوسرے کی ضرورت پوری کر رہے ہیں، انہوں نے حضور کو دیکھا حضور علیہ السلام کس طرح خود اپنے آپ کو تکلیف پہنچا کر دوسروں کو راحت پہنچا رہے ہیں. انہوں نے اخلاق سیکھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم. تو فرمایا کہ ایک آدمی اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرتا ہے تو اللہ اس کو اس عبادت گزار کے برابر اجر عطا فرما دیتے ہیں جو دن بھر روزہ رکھتا ہے نفلی روزہ اور رات بھر اللہ کے حضور کھڑے ہو کر تہجد ادا کرتا ہے، شب بیدار ہے، راتوں کو جاگتا ہے. یہ ثواب، یہ اجر، یہ فضیلت ملتی ہے کس کی برکت سے؟ اچھے اخلاق کی برکت سے، اچھے اخلاق کی برکت سے. اس لیے حضور علیہ السلام کا تعارف ہی اچھے اخلاق کے ساتھ ہوا. نبوت آپ کو بعد میں ملی، اخلاق پہلے ملے. ابھی آپ 25 سال کے تھے، 20 سال کے تھے، آپ کا لقب تھا صادق اور امین. صداقت بھی اخلاق ہے، یاد رکھو. امانت میں دیانت، امانت اور دیانت بھی اخلاق عالیہ ہے. کسی کی امانت اس کو صحیح واپس کر دو، یہ بھی اخلاق ہے.
میں نے ابھی اخلاق کا معنی آپ کے سامنے تفصیل سے بیان کیا، اخلاق کسے کہتے ہیں؟ تو حضور اخلاق والے تھے، کیسے؟ کبھی جھوٹ نہیں بولا، سچ بولا، زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ حضور تو حضور ہے، صدیق اس کو کہتے ہیں جس نے زندگی میں کبھی جھوٹ نہ بولا۔ حضور کے قدموں میں بیٹھنے والے ابو بکر نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، زندگی پہ کبھی جھوٹ نہیں آیا۔ اور سچ کو کیا سمجھو تم؟ سچ کتنی بڑی اللہ کی عبادت ہے اور کتنا بڑا درجہ ہے۔ فرمایا یہ سچ نور ہے، سچ روشنی ہے، سچ نجات دہندہ ہے۔ الصدق التمانیۃ، سچ بول کر آرام اور اطمینان اختیار کر لوگے۔ والکذب ریبۃ، اور جھوٹ تو شک ہے، ہمیشہ کھت کھت رہے گی جھوٹ بول کر، اور سچ بولو گے تو ہمیشہ مدے میں رہو گے، دل مطمئن رہے گا۔ حضور کا تعارف تھا، صادق آ گئے، امین آ گئے۔ جو بھی آپ کی خدمت میں آتا اور واپس جاتا اور تاثرات بیان کرتا تو وہ سب سے پہلے آپ کے اخلاق کو بیان کرتا۔ ابو سفیان ابن حرب ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حریف تھے، مد مقابل تھے، مدینے والوں کے سردار حضور تھے اور بدر کے بعد مکے والوں کے سردار ابو سفیان بن گئے، تو مقابلے میں تھے، ابھی مسلمان بھی نہیں ہوئے۔ سن 6 ہجری میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا مشرکین مکہ کے ساتھ معاہدہ ہوا، ایک صلح نامہ لکھا گیا جس کو صلح حدیبیہ کہتے ہیں۔ اس کے بعد 10 سال کے لیے جنگ بندی ہو گئی۔ ہمیں حضور کی سیرت خود پڑھنی چاہیے، خدا کی قسم حضور کی سیرت پڑھو گے تو علم کے دریا آپ تمہیں ملیں گے، علم کے سمندر ملیں گے۔ آج ہمارا بڑا المیہ جہالت ہے، اور جہالت اس لیے ہے کہ ہم پڑھتے نہیں، ہم دین کے قریب نہیں آتے۔ خود پڑھو اور سنو۔ میں جس زمانے میں یہاں جمعہ پڑھاتا تھا پابندی کے ساتھ، تو اس زمانے میں پرانے ساتھیوں کو یاد ہوگا، میں نے حضور کی ولادت سے لے کر اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کے ہجرت کے 6-7 سال تک تقریباً 47 سالوں کی قسط وار سیرت بیان کی تھی۔ ہر جمعے میں ترتیب کے ساتھ قسط وار بیان کرتا رہا، اور وہ جو میں نے بیان کیا وہ کئی جلدوں میں حضور کی سیرت مرتب ہو گئی ہے، اور ایک جلد اس کی چھپ بھی چکی ہے، مکی حصہ اس کا چھپ چکا ہے، آپ حضرات وہ پڑھیں، اس کا مطالعہ کریں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس صلح نامے کے بعد شاہان عالم کو خطوط لکھے، بڑے بڑے دنیا کے بادشاہوں کو خطوط لکھے۔ اس وقت 2 سپر طاقتیں تھیں، ایک روم اور ایک ایران، جس طرح آج دنیا کے نقشے پر ایک سپر طاقت امریکہ ہے اور ایک اقتصادی طور پر چائنا ہے۔ اس وقت روم اور ایران یہ 2 بڑی طاقتیں تھیں۔ میرے آقا نے دنیا کے تمام بادشاہوں کو جہاں تک رسائی ہو سکتی تھی دعوتی خطوط لکھے، انہیں اسلام کی دعوت دی۔
حتیٰ کہ چین کے بادشاہ کو بھی حضور نے خط بھجوایا. آپ کے علم میں ہونا چاہیے. ہندوستان کے بادشاہ کو بھی آپ نے خط بھجوایا. اور جو صحابی چین کے بادشاہ کو خط لے کے گیا, اس زمانے میں کوئی ہوائی جہاز تو تھے نہیں, کہتے ہیں وہ جب واپس آیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما چکے تھے, وصال فرما چکے تھے. حضور کے صحابہ اس زمانے میں بھی چین پہنچے. میں چین گیا ہوں, بعض صحابہ کی قبریں چین میں, اور مجھے حیرت ہوئی کہ چین کے قبرستانوں میں, چین کا ایک جزیرہ مکو ہے, مکو کے قبرستانوں میں تختیاں عربی میں لگی ہوئی ہیں, قبروں پہ تختیاں عربی میں لگی ہوئی ہیں. حالانکہ اب تو وہاں کوئی عربی جاننے والا نہیں ہے سوائے ان لوگوں کے جو کاروبار کے لیے پاکستان سے عرب سے آئے ہوئے ہیں. ایسے ہی آپ نے ایک خط روم کے بادشاہ کو بھیجا اور ایک خط ایران کے بادشاہ کو بھیجا, یعنی وقت کی سپر طاقتوں کو آپ نے خط بھیجے. یہ اسلام کی خصوصیت ہے, الاسلام یعلو ولا یعلا. یہ علم, یہ اسلام, یہ اوپر کو اٹھتا ہے, یہ دبتا نہیں ہے. دنیا کی کوئی طاقت اسلام کو دبا نہیں سکتی. حکمران دب جاتے ہیں لیکن نہ مسلمان دبتے ہیں نہ اسلام دبتا. آج آپ دنیا کو دیکھیں, 56-57 اسلامی ممالک ہیں, حکمرانوں کی اپنی جماعت ہے اور ان کے جو عوام ہیں ان کا اپنا ذہن ہے, اپنی جماعت ہے. آج باتیں ہو رہی ہیں جی اسرائیل کو تسلیم کر لو. یہ آپ سے دراصل اسرائیل نہیں تسلیم کروا رہے, یہ آپ کو کشمیر سے دستبردار کروا رہے ہیں. آج اسرائیل تسلیم کروائیں گے اور آپ اسرائیل کا قبضہ تسلیم کریں گے. اس چور غاصب ڈاکو جو ہمارے قبل اول کا غاصب ہے, اس کا قبضہ تسلیم کروائیں گے. کل آپ سے کہیں گے آپ کشمیر سے بھی دستبردار ہو جائیں. اب جو عرب ملک بھی تسلیم کر رہا ہے اسرائیل کو, اس کی پبلک نہیں تسلیم کر رہی, مسلمان نہیں تسلیم کر رہے. آپ نے خطوط بھیجے, ان خطوط میں ایک خط آپ نے روم کے بادشاہ کو بھیجا. میں تفصیل میں نہیں جاتا ورنہ میرا موضوع رہ جائے گا, مہینے میں ایک دفعہ تو میں آتا ہوں. خط بھیجا. اس زمانے میں روم کا بادشاہ اپنی منت پوری کرنے کے لیے مسجد اقصی آیا ہوا تھا, اس کو پچھاڑ دیا تھا ایران کے بادشاہ نے, شکست ملی تھی. اس نے منت مانی تھی کہ اگر میں جیت گیا تو میں بیت المقدس پیدل جاؤں گا. جس طرح ہم بیت اللہ کا پیدل حج کرنا سعادت سمجھتے ہیں, تو اس زمانے میں یہ یہود بیت المقدس پیدل آنے کو سعادت سمجھتے تھے. وہ آیا. یہ اور بات ہے, اس کے راستے میں قالینیں بچھائی گئیں اس زمانے میں. وہ آیا, یہیں پر خط اسے ملا. اس نے خط پڑھنے سے پہلے یہ کہا, رات کو ویسے اس نے عجیب و غریب خواب بھی دیکھا تھا. اسی رات اس نے خواب دیکھا, حدیث میں آتا ہے کہ ختنہ کرنے والی قوم کا بادشاہ وہ غالب آ چکا ہے. ان ملک القوم الختان قد غالب, وہ غالب آ چکا ہے. اس نے یہ خواب اپنے درباریوں کو سنایا تھا. اس نے کہا مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ ہمارا اقتدار چلا جائے گا, ہماری سلطنت ختم ہو جائے گی اور کوئی اور اقتدار پہ آ جائے گا. تو دیکھو ختنہ کون کرتے ہیں, یہ عیسائی تھا, کرسچن تھا. اس کے درباریوں نے اسے بتایا کہ دنیا میں ختنہ کرنے والی تو ایک ہی قوم ہے اور وہ یہودی ہیں. ولا یہمنک شانہم, ان کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ تو تھوڑے سے لوگ ہیں یہودی, ان سے ہم نمٹ لیں گے. اور اگر آپ کو زیادہ ہی ان سے اندیشہ ہے تو فاکتب الی مدائن ملکک, آپ تمام
گورنروں کو خط لکھ دیں کہ دنیا میں جتنے یہودی ہیں انہیں قتل کر دیا جائے، کس سے ہی ختم ہو جائے گا؟ آپ کیوں پریشان ہیں؟ ابھی یہ اسی ادھیڑ بن میں تھا کہ حضور کے ایک صحابی غالباً دحیہ قلبی حضور کا خط لے کر پہنچ گئے، اس میں اس کو اسلام کی دعوت دی گئی تھی، وہ خط آج بھی محفوظ ہے، وہ آج بھی محفوظ ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کا جب خط پہنچا تو اس نے کہا کہ ذرا دیکھو اس علاقے میں کوئی اس علاقے سے کوئی اور شخص آیا ہوا ہو، لوگ آئے ہوئے ہوں تو میرے سامنے پیش کرو انہیں، میں نے کوئی انٹرویو کرنا ہے۔ تو انہی دنوں جناب ابی سفیان جو مکہ کے سردار تھے، قریش کے سردار تھے اور حضور کے مد مقابل تھے اور آج کل عارضی صلح میں تھے، وہ تجارتی قافلہ لے کے آئے ہوئے تھے، اسے رپورٹ دی گئی، انٹیلیجنس اداروں نے رپورٹ دی کہ ابو سفیان بمائے اپنے ساتھیوں کے آئے ہوئے ہیں، تو اس نے کہا فوراً کو پیش کرو، پیش ہو گئے۔ روم کے اس بادشاہ کا لقب تھا قیصر اور نام تھا ہرقلا، عام طور پر اس کو لوگ ہرکل پڑھتے ہیں، یہ لفظ ہرکل نہیں ہے، ہرقلا ہے، اس کا نام ہرقلا تھا۔ ہرقلا نے ان سب کو لائن میں بٹھا دیا اور سب سے کہا کہ میں ابو سفیان یہ آگے تھے، ان سے سوال کروں گا، اگر یہ ٹھیک جواب دیں تو چپ رہنا، اگر غلط جواب دیں تو ٹوک دینا۔ ذہین آدمی تھا، بادشاہ تھا، دنیا کا بادشاہ تھا، اس نے سوالات کیے، مختلف سوالات ہیں، میں ساری تفصیل میں نہیں جا سکتا۔ ایک سوال اس کا یہ تھا کہ ماذا یأمرکم، یہ جو بندہ آیا ہے جو نبوت کا دعویٰ کر رہا ہے، یہ تمہیں کہتا کیا ہے، اس کا پیغام کیا ہے، اس کا سبق کیا ہے، اس کا درس کیا ہے، اس کا مشن کیا ہے، یہ چاہتا کیا ہے؟ تو اب حضور علیہ السلام کا پیغام حضور کی دشمن کی زبانی سنو، اس وقت تو ابو سفیان صحابی نہیں بنے تھے، مسلمان نہیں ہوئے تھے، وہ مسلمان ہوئے فتح مکہ پر، یعنی آج سے تقریباً 1.5 سال بعد، اب تو وہ حضور کے مد مقابل حریف ہیں اور وہ حضور کا پیغام بتا رہے ہیں بادشاہ وقت کو، حضور کا تعارف کروا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا بادشاہ سلامت، یا مرونا بالصدق والصلۃ والعفاف، وہ ہمیں حکم دیتا ہے سچ بولو، وہ نبی ہمیں حکم دیتا ہے، یا مرونا بالصدق، سچ بولو، جھوٹ نہ بولو، والصلۃ، وہ ہمیں حکم دیتا ہے کہ رشتہ داروں سے جوڑ کے رکھو، بنا کے رکھو، والعفاف، وہ ہمیں حکم دیتا ہے کہ بے حیائی سے رک جاؤ، بدکاریوں سے رک جاؤ، گناہوں سے رک جاؤ، دوسروں کو ستانے سے رک جاؤ، کسی کو تکلیف نہ دو، وہ ہمیں حکم دیتا ہے۔ اور وہ ہمیں کہتا ہے کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، شرک نہ کرو، یہ اس کا پیغام ہے۔ تو دیکھو آپ کا دشمن بھی آپ کا یہ پیغام جانتا ہے کہ حضور علیہ السلام کی دعوت حسن اخلاق کی ہے، آپ اخلاق لے کر آئے، آپ نے لوگوں کو اخلاق کی تعلیم دی، ہم کیسے مسلمان ہیں، ہمارا باپ سے رویہ ٹھیک نہیں، نعرہ ہے ہمارا عاشق رسول ہونے کا، اور اپنے سے بڑا عاشق ہم کسی کو ماننے کے لیے تیار نہیں، اور دوسروں پہ ہم گستاخی کے فتوے لگاتے ہیں، اور کردار ہمارا یہ ہے کہ ہم بھوکے باپ کو کھانا نہیں کھلا سکتے، ہم تڑپتی ماں کی دوائی نہیں لے سکتے، ہم ننگی پڑوسن بیوہ کے کپڑوں کا انتظام نہیں کر سکتے۔ اخلاق
ہماری اخلاقی پستی کا عالم یہ ہے کہ ہم لاکھوں سے اربوں پتی بنتے جا رہے ہیں اور کسی پر ایک روپیہ خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں. ہماری اخلاقی پستی کا یہ عالم ہے. ہمارا پڑوسی ہم سے تنگ ہے. ہماری اخلاقی پستی کا عالم یہ ہے کہ ہم راستے بند کر دیتے ہیں. ہم پھل کھا کے چھلکے راستوں میں ڈال دیتے ہیں, لوگ گر کے مر رہے ہیں. ہماری اخلاقی پستی کا یہ عالم ہے کہ ہم کھانے پینے کی چیزوں میں ملاوٹ کر کے انسانیت کا قتل عام کر رہے ہیں, قتل عام کر رہے ہیں انسانوں کا. یہ تو کل قیامت کے دن پتہ چلے گا کہ کون کتنے انسانوں کا قاتل ہے. مرچوں میں ملاوٹ. روز اخبارات میں پڑھتے ہو حرام اور گندے جانوروں کی چربی سے گھی بنا بنا کر ہم قوم کو کھلا رہے ہیں چند ٹکوں کی خاطر, چند پیسوں کی خاطر. ہمارے اخلاقی پستی کا تو یہ عالم ہے. ہوٹلوں پہ ہم گدے بنا بنا کے کھلا رہے ہیں, کتے بنا بنا کے کھلا رہے ہیں. ہماری اخلاقی پستی کا تو یہ عالم ہے. ہم کس چیز میں ملاوٹ نہیں کر رہے, کس چیز میں ہم ملاوٹ نہیں کر رہے. دنیا کی ہر چیز میں ہم ملاوٹ کر رہے ہیں. اپنی ذرا سی توہین ہمیں برداشت نہیں ہے, اپنی ذرا سی توہین ہمیں برداشت نہیں ہے. چھوٹی سی بات پر فائر کھول کے بندہ قتل کر دیتے ہیں, مار ڈالتے ہیں. ہمیں اقتدار مل گیا, اختیار مل گیا, تو اقتدار کیا ملا؟ عمر میں اپنے سے بڑے ماتحت کو تھوڑے مار کے نکال دیتے ہیں. اور یہ ٹرینڈ بن گیا ہے, اوپر کا افسر نیچے کو گالی دے کے پکارتا ہے, نیچے کا اپنے ماتحت کو گالی دے کے پکارتا ہے, اس کا نیچے کا اپنے سے نیچے کو گالی دے کے پکارتا ہے. یہ ٹرینڈ بن گیا ہے بد اخلاقی کا, بد کرداری کا عالم یہ ہے کہ گلی گلی بدماشیاں عام ہو گئی ہیں. اگلے دن تو میں کہیں, مجھے کوئی بتا رہا تھا کہ اسلام آباد کے لیے اعلان ہوا ہے کہ کوئی شراب کی ایک بوتل لے کے جا رہا ہو تو پولیس روکے بھی نہ, کوئی چرس لے کے جا رہا ہو تو پولیس روکے بھی نہ. ہماری بد اخلاقی کا یہ عالم ہے. ہم کیسے مسلمان ہیں, ہم کیسے مسلمان ہیں؟ قرآن نے یہ ساری چیزیں بیان کی. دوسروں کو کھانا کھلانا بھی اخلاق ہے. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. فرمایا یہ اخلاق والے لوگ ہیں جو اللہ کی محبت میں مسکینوں کو کھلاتے ہیں, یتیموں کو کھلاتے ہیں, قیدیوں کو کھلاتے ہیں, ان کو کھانا کھلاتے ہیں. اور پھر کھانا کھلا کر کوئی ووٹ نہیں مانگتے, کوئی نوٹ نہیں مانگتے, کوئی مقاصد نہیں حاصل کرتے. آج کل بہت سی این جی اوز کھانے کے نام پر مقاصد حاصل کرتی ہیں. یہ جتنی غیر ملکی این جی اوز آپ کے ملکوں میں آئی ہوئی ہیں نا, یہ ایسے مفت میں یہاں پر انویسٹ نہیں کر رہے. کتنوں کو تو گورنمنٹ نے بند کر دیا, وہ ملک دشمنی میں ملوث تھے. اور کتنے دین کے ڈاکو ہیں, کتنی این جی اوز ہیں جو بے پردگی پھیلا رہی ہیں, کتنی این جی اوز ہیں جو ہماری ثقافت برباد کر رہی ہیں, کتنی این جی اوز ہیں جو یہاں زناکاری کو عام کر رہی ہیں, کتنی این جی اوز ہیں جو یہاں پر ہمارے اسلامی قانون کے خاتموں کے لیے سرگرم ہیں, کتنی مغربی این جی اوز ہیں جو ہمارے حکمرانوں کے اعصاب پہ سوار ہو کر یہ کرواتی ہیں جو ابھی ہو رہا ہے, جو ابھی ہو رہا ہے. نہیں,
فرمایا مسلمان کھانا کھلاتا ہے تو کیوں کھلاتا ہے؟ وہ کہتا ہے انما نطعمکم لوجہ اللہ، تو اللہ کا بندہ ہے، میرے پاس اللہ کا مال ہے، میں تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے کھلا رہا ہوں. انما نطعمکم لوجہ اللہ، اللہ کی رضا کے لیے کھلا رہا ہوں بابا، مجھے کچھ اور نہیں لینا دینا، اس لیے کہ میں جانتا ہوں تجھے پیدا رب نے کیا اور مجھے مال بھی رب نے دیا، تجھے نہیں دیا مجھے دیا. وفی اموالہم حق للسائل والمحروم، مال تیرا تھا، رب نے میرے حصے میں رکھ کے بھیجا ہے، میں تجھے تیرا حصہ دے رہا ہوں. اونچی آواز سے کہو سبحان مال تیرا تھا. اور دنیا دارو مالدارو مت سمجھا کرو کہ میرا مال میرا مال میرا مال، یہ اللہ کا مال، اللہ کی قسم یہ اللہ کا مال. کوئی ذمہ دار یہ نہ سمجھے میرا رقبہ میری زمین. آج سے 100 سال پہلے کسی اور کی ملکیت تھی، آج سے 50-60 سال بعد تو اس کا مالک نہیں ہوگا، کوئی اور اس کا مالک ہوگا. ہم نے اس بازار میں یہاں سے چلے اور نیو خان اڈے تک چلے جائیں، میں آپ کو گن گن کے بتا سکتا ہوں کہ یہ دکان اس دکان پہ کون بیٹھتا تھا، آج کون بیٹھا ہے. یہ چوک کی دکانیں ہیں، آج سے 30 سال پہلے ان دکانوں پہ کون بیٹھتا تھا، آج کون بیٹھتا ہے. مت کہو میری دکان، مت کہو میرا مال، مت کہو میری آڑت، مت کہو میرا عہدہ، مت کہو میری کرسی، مت کہو میرا اقتدار، یہ کچھ تمہارا نہیں ہے، یہ 4 دن کی آزمائش ہے، آج اللہ نے تمہیں دیا ہے، کل کسی اور کے پاس ہوگا. آوازیں آ رہی ہیں، اعلان ہو رہے ہیں، کبھی کسی مسجد میں کبھی کسی مسجد میں. مجھے تو اپنی مسجد کے پہلے صف کے نمازیوں میں کوئی ایک نظر نہیں آتا، سب قبروں میں چلے گئے ہیں. میرے دوستو، تو پھر نخرہ کس بات کا، تکبر کس بات کے، آکر کس بات کی؟ مر جانا ہے مجھے بھی، مر جانا ہے آپ کو بھی. اس مال کو اپنا مال نہ سمجھو، اللہ کا مال سمجھو. انما نطعمکم لوجہ اللہ، یہ حضور کا اخلاق ہے، ہم اللہ کی رضا کے لیے کھلا رہے ہیں. زکات نکالو، یہ اخلاق ہے، تم زکات نکالو گے تو غریب کا چولہا جلے گا، وہ دوائی لے سکے گا. ہسپتالوں میں جاؤ تو جا کے دیکھو، میں مریض ہوں، مجھ سے پوچھو کتنی انسانیت تڑپ رہی. ہم نے ایک ہسپتال بنایا غرباء کے لیے، ایسے ایسے سفید پوش لوگ آتے ہیں بےچارے، 200 مریض روزانہ تک پہنچ گئے، 200 مریض جن کو ہم 2 دن کی مفت دوائی دیتے اور ان کی دعائیں ملتی ہیں. یہ اخلاق ہے حضور کا. وآت المال على حبه مسکینا ویتیما واسیرا انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، ہمیں تم سے کوئی بدلہ نہیں چاہیے، ہمیں تم سے کوئی قدردانی نہیں چاہیے. اور فرمایا یہ بھی حضور کا اخلاق ہے. ویدرؤون بالحسنت السیئہ، لوگ برا کریں تم ان کے ساتھ اچھا کرو، یہ بھی حضور کا اخلاق ہے. وَإِذَا مَا غَضِبُوهُمْ يَغْفِرُونَ، غصہ آ جائے تو درگزر کر دو، یہ بھی حضور کا اخلاق ہے، یہ بھی اللہ کے نبی کا اخلاق ہے. قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ هُمْ فِي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ، بےہودگی سے بچو، یہ بھی نبی کا اخلاق ہے. بےہودہ باتوں سے بچو، بےہودہ کاموں سے بچو، وقت بےہودہ برباد کرنے سے بچو، یہ بھی حضور کا اخلاق ہے. والذینہم عن اللغو معرضون والذینہم للزکاۃ فاعلون، زکات ادا کرو، یہ بھی حضور کا اخلاق ہے. والذینہم لاماناتہم وعہدہم راعون، امانت والوں کی امانت سپرد کر دو، یہ بھی حضور کا اخلاق ہے. وعدوں کو پورا کرو، یہ بھی حضور کا اخلاق ہے. وعدوں کو پورا کرو، آج تو ٹرینڈ بن گیا ہے وعدہ کرنا اور پورا نہ کرنا، وعدہ کرنا اور بھول جانا. ہم کیسے مسلمان؟ قرآن کہتا ہے نبی جو بھی وعدہ کرتے تھے پورا کرتے تھے.
وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلَ إِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَّبِيًّا. میرے اسماعیل کو دیکھو، میرے نبی کا، میرے آقا کا دادا تھے، فرمایا وہ وعدے کے بڑے سچے تھے. صادق الوعدی وکان رسول، یہ میلاد ہے بھائی، اس کو اصل میلاد سمجھو، چینج لاؤ اپنے اندر. ہر بندہ اپنے اندر اخلاق پیدا کر لے تو حکومت کا آدھا کام ختم ہو جائے گا. قرآن نے یہ بھی کہا، یہ بھی اخلاق ہے، ولا یزنون ولا یقتلون النفس التی حرم اللہ الا بالحق، کسی کی عزت نہ لوٹو، یہ بھی اخلاق ہے. نہ حق کسی کو قتل نہ کرو، یہ بھی اخلاق ہے. یہاں تک فرمایا یہ بھی اخلاق ہے. اماتۃ الاذی عن الطریق صدقہ، راستہ صاف رکھو، تمہیں صدقے کا ثواب ملے گا، تمہیں خیرات کا ثواب ملے گا. کم از کم اپنی دکان کا ماحول تو صاف رکھو نا. یہ بھی سوچ لو کہ عورت نے گزرنا ہے، خاتون نے گزرنا ہے، بچے نے گزرنا ہے، معصوم بچوں نے گزرنا ہے، بچیوں نے گزرنا ہے. جیسے ہماری عزت ہے، ایسے کسی اور کی بھی تو عزت ہے. مسجد کا راستہ تو صاف کر دو، نمازیوں نے یہاں سے گزرنا ہے. اپنے گھر کے باہر اندھیرا ہے تو ایک بلب ہی لگا دو. اگر 20 بلب 10 بلب گھر میں لگے ہوئے ہیں، ایک باہر جلتا رہے گا، لوگ گزرتے رہیں گے، تجھے صدقے کا ثواب ملتا رہے گا. یہ بھی اخلاق ہے نبی کا. گھر کا پانی پڑوسی کے دروازے کے آگے نہ چھوڑو. تیرے گھر کے پانی سے اگر پڑوسی کی دیوار گر گئی، اس کا گھر گر گیا، اس سے بڑی بد اخلاقی اور کوئی ہو نہیں سکتی. یہ بھی اخلاق ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس اخلاق کے حسنہ کی تکمیل کی توفیق نصیب فرمائیں. تشریف رکھیے ایک سیکنڈ. جیسا کہ آپ حضرات کے علم میں ہے کہ ہر سال ہم سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سٹی چوک پر اجتماع منعقد کرتے ہیں، بڑا پرامن، بڑا منظم اور بڑا شستہ شائستہ. اس سال بھی 13 ربیع الاول کو انشاءاللہ سٹی چوک پر آنے والی جمعرات اجتماع ہوگا. آپ سب حضرات کو دعوت ہے، آپ تشریف لائیں، علماء کرام کے بیانات سنیں اور اس اجتماع کی تیاری میں حصہ بھی ملایا کریں. آپ خود بھی شریک ہوا کریں، ثواب سمجھ کر مالی طور پر بھی تعاون کیا کریں. آپ کو خود کو بھی وہاں چوک پر آ کر وہاں خدمت میں حصہ لینا چاہیے. اللہ تعالی ہمیں ایسے دینی کاموں کے لیے قبول و منظور فرمائے. ایس پی صاحب آئیں، ایس پی صاحب نے آنا تھا، آئیں. چلو، وما علینا الا البلاغ.